वज़ाइफ के लिए वज़ाइफ सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफ सालिहीन ऑफिशियल। तो इसमें अल्लाह ने ईमान को कामिल किया है। इस आयत के अंदर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया कि या रसूलल्लाह ईमान का कामिल दर्जा क्या है, तो आपने फरमाया उम्मीद और खौफ। इसके दरमियान में अगर इंसान रहेगा तो ये ईमान का कामिल दर्जा है। उम्मीद और खौफ से जब निकल जाएगा फिर ईमान की सफ से निकल जाएगा। उम्मीद जन्नत की, खौफ दोज़ख का। ये इंसान को आमाल पे लाता है और इंसान पूरी जिंदगी आमाल करता है। डरता है तो दोज़ख से डरता है और ज़ौक़ पैदा होता है, रग़बत पैदा होती है आमाल के अंदर जन्नत का सुख। ज़ाहिरी इस आयत का मतलब यही है, लेकिन एक मैं इसका बातनी फजीलत भी बताऊंगा जो आज के मुआशरे के अंदर हमें हर घर में इसकी जरूरत है। हर घर के अंदर उसका फायदा है अगर इंसान इसको इख्तियार करे। ज़ाहिरी तौर पे अल्लाह फरमाते हैं व इन्ना रब्बका, बेशक तेरा रब लज़ू मग़फ़िरा, बहुत मग़फ़िरत वाला है। यानी अल्लाह की जात है ही बख्शने वाला। अल्लाह मुंतकिम नहीं है कि बदला ही लेता है। अल्लाह के नाम का कोई मानी अजाब जलाल पे नहीं। हम कहते हैं जी बड़ा मुंतकिम है, इंतकाम लेने वाला है फलां बंदा। अल्लाह का नाम जब आता है तो अल्लाह का मानी ये नहीं है जो उर्दू में आप समझते हैं। अब अल्लाह की जात क्या है, जब भी अल्लाह का तारुफ कराया जाए तो ये जुमला लज़ू मग़फ़िरा, यानी वो है ही मग़फ़िरत का पैकर, उसके साथ मग़फ़िरत जुड़ी हुई है। अगर वो मग़फ़िरत करने वाला ना होता तो जमीन पर जितने भी नाफरमान हैं उनको एक घूंट पानी का ना देता, एक ऑक्सीजन का उसको जरा सा भी हिस्सा ना मिलता और मर जाते। अल्लाह ताला ढील देता है, बख्शता है, माफ करता है, मौका देता है, यानी अल्लाह की जात। फिर आगे फरमाया लिन्नास, जानवरों पे अल्लाह की रहमत तो है ही है, मग़फ़िरत। जानवरों को अल्लाह ने मुकल्लफ नहीं बनाया कि जानवर ना हिसाब होगा ना किताब होगा, ना उन पर है कि तुम जो है ये इबादत करो, ये मुआशरत इख्तियार करो। जानवरों पे नहीं है। लिन्नास क्या के बताया कि चूंकि मजहब, इस्लाम, दीन, पाबंदियां, शराइत ये इंसानों के साथ जुड़ी हुई हैं, तो अल्लाह ने यहाँ लफ्ज़ लिन्नास क्या के बताया कि इंसानों पर अल्लाह बहुत मेहरबान है, यानी उनकी मग़फ़िरत करने वाला है। अला ज़ुल्मिहिम, और ये लोग जिन पर वो अल्लाह मग़फ़िरत करने वाला है उनकी आदत ये है कि वो हैं ही जालिम, वो हैं ही अपने ऊपर जुल्म करने वाले। अल्लाह अपनी सिफ़त बता रहा है कि लज़ू मग़फ़िरा, और हमारी खामी बता रहा है कि हम जालिम हैं, जुल्म करने वाले हैं, गुनाह करने वाले हैं, और अल्लाह बख्शने वाला है। अब आप देखिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में फरमाया कि जुल्म क्या है। हम जुल्म कहते हैं कोई भी चीज जो है जिस मकसद के लिए बनी होती है उस मकसद के लिए उसको इस्तेमाल किया जाए, अगर उससे हटाएंगे तो वो जुल्म होगा। अब इन्न शिरका लजुल्मुन अजीम, कुरान कहता है सबसे बड़ा गुनाह जो जुल्म है वो शिरक है। अल्लाह के साथ किसी को शरीक बना देना, अल्लाह के बराबर ले आना, इंसान ये काम करता है। अल्लाह ने लिन्नासी अला जुल्मिहिम कह के बताया कि अल्लाह तुम्हें फिर भी बख्शता है, फिर भी तुम पे रहमत करता है, तुम्हारी मग़फ़िरत की दरवाजे को बंद नहीं करता। 70 साल तुम गुनाह करके, जुल्म करके एक बार कहते हो अस्तग़फ़िरुल्लाह, अल्लाह तुम्हारे 70 साल के गुनाहों को माफ कर दे, यानी ऐसा अजीम जात है। तो ये एक तो ये जुमला अल्लाह ने हमें बताया कि, और अगला जुमला कहा कि अब तुम ये भी सुन लो कि अल्लाह ताला कोई कमजोर नहीं है जो तुम्हें बार बार ढील देता है, तुम्हें बख्शता है। हदीस में आता है, बुखारी शरीफ की हदीस है, कुल्लु बनी आदम खत्ताउन व खैरुल खत्ताईन अत्तव्वाबून, सारे बनी आदम गुनाहगार हैं और बेहतरीन गुनाहगार वो है जो तौबा करने वाला है, यानी गुनाहगार भी बेहतरीन कह दिया। अब अल्लाह ताला ने यहाँ देखें, वहां नबी अलैहिस्सलाम हमें समझा रहे हैं कि गुनाह होना बशरी कमजोरी है, लेकिन तौबा करना ये इंसान की अल्लाह के यहाँ कुर्ब की अलामत है। यहाँ कह दिया अल्लाह ने कि गुनाहगार पर अल्लाह की बख्शिश है, और ये नहीं कि अल्लाह को कोई कमजोर है, अल्लाह के पास पावर नहीं है, अल्लाह के पास हुकूमत नहीं है, इख्तिदार नहीं है, अल्लाह के पास कोई जो है अरकान की कमी है कि कोई जो है बीच में अदम एतमाद की तहरीक ले आएंगे इंसान, या अल्लाह की सल्तनत पे कोई और कब्जा कर लेगा, या अल्लाह ताला कुछ नहीं कर सकता। अल्लाह ताला की ये कमजोरी नहीं है। हुकूमतों की कमजोरी होती है कि वो पावरफुल आदमी पे हाथ नहीं डालते, ये हुकूमतों की कमजोरी होती है कि वो जो मजबूत आदमी होता है वो कानून भी तोड़ता है तो उसे नहीं पकड़ते, जी इसका खानदान बड़ा है, इसके लिंक्स हैं फला फला वज़रा के साथ,
اس کے فلاں اداروں کے ساتھ اللہ رب العزت یہ جو قانون بتا رہے ہیں یہ کوئی پاورفل فیملی والے آدمی کو نہیں بتا رہے، یہ اللہ تعالیٰ گناہگار کا بتا رہے ہیں جو بالکل پستی میں گر چکا ہے۔ اللہ کہتے ہیں میں پھر بھی تم پہ رحمت کر رہا ہوں، ایک بات۔ دوسرا اللہ کہتا ہے کہ میری کوئی کمزوری نہیں ہے کہ میں تمہیں بار بار کہتا ہوں آ جاؤ توبہ کرو استغفار پڑھو تو میں جو ہے تمہیں بخش دوں گا، تمہیں جو ہے سزا نہیں دوں گا۔ میں اس لیے نہیں کر رہا کہ مجھے بندوں کی ضرورت ہے، مجھے کثرت کی ضرورت ہے، تعداد کی ضرورت ہے، سجدوں کی ضرورت ہے، مجھے نماز کی ضرورت ہے، مجھے تمہاری تعریف کروانے کی ضرورت ہے اپنی نہیں۔ اللہ رب العزت کہتے ہیں میں تمہارے بھلے کے لیے کر رہا ہوں کہ تم جو ہے دوزخ سے بچ جاؤ۔ یہ زندگی تھوڑی سی گزر جائے گی، تھوڑی سی زندگی ہے۔ ابھی میرے پاس یہ ہائی کورٹ کے جج صاحب آئے، شاہد عباسی صاحب، یہ سامنے ہائی کورٹ کے جج ہیں، میرے پاس آئے بیٹھے بہت محبت سے، مجھے کہنے لگے میں آپ کے سامنے ہائی کورٹ کا جج ہوں۔ نیچے بیٹھ گئے، میں نے کہا آپ اوپر بیٹھیے، کہنے لگے نہیں میں نیچے بیٹھوں گا پچھلے اتوار کو۔ تو ان کے ساتھ اور بھی کافی ٹیم تھی، تو میں نے کہا آپ کے پاس تو بڑے بڑے لوگ کھڑے ہوتے ہیں تو آپ نیچے بیٹھے ہیں؟ آپ کہنا نہیں آپ کے سامنے بیٹھوں گا۔ بیٹھ گئے، کافی دیر گفتگو، کہنے لگے پتہ نہیں یہاں پر کینسر کا اٹیک ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ناراض ہوا ہے، کوئی ایسی غلطی ہوئی ہے، تو بڑے ابدیدہ میرے سامنے جو جیسے رونے کا نہیں ایسے۔ تو میں نے کہا نہیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو آزمائش میں ہے، یہ آزمائش جو آپ بار بار اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، اللہ کا نام لے رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ نے آپ کو آزمائش دی ہے، عذاب نہیں دیا۔ یہ آزمائش ہے جب بیماری پریشانی کے بعد بندے کا تعلق اللہ کی طرف ہو جائے۔ تو بڑے خوش ہوئے میری باتوں سے، اور پرسوں ان کا انتقال ہو گیا، مجھے ان کے گھر سے فون آیا جی ان کا انتقال ہو گیا۔ ابھی دیکھیے انسان کی زندگی کتنی ہے، اللہ اتنا غفور رحیم ہے کہ انسان کو اپنی طرف موڑ دیتا ہے۔ اب ان کو بار بار وہ جو میرے سامنے جملے کہہ رہے تھے، کیونکہ ہمارا وہ ترتیب نہیں ہے کہ ایسے لوگوں کی ویڈیو بنا لی جائے ان کو پھر اپنے لیے مشہوری کا ذریعہ نہیں، لیکن وہ کلمہ بار بار کہہ رہے تھے جی بس اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، کوئی غلطی ہوئی ہے تو اللہ معاف کر دے۔ تو اب یہ جملہ کہہ رہے تھے تو یہ جملہ کہنا ہی ان کی معافی کا ذریعہ اللہ کے ہاں بنا۔ دیکھا نا اللہ نے ان کو مغفرت کی، یہی ہے اللہ کی لزو مغفرت کہ اللہ اپنی طرف موڑ دیتا ہے بندے کو، کہیں نہ کہیں اس کو جھٹکا دیتا ہے، پھر وہ ایک دم متوجہ اللہ کی طرف ہوتا ہے۔ تو اسے کہتے ہیں لزو مغفرہ للناس علی ظلم، یہ ہے۔ اور آگے اللہ نے کہا تم مجھے کمزور نہ سمجھنا کہ تم باغی بن رہے ہو، جابر بن رہے ہو، کہ اللہ کو کوئی تمہاری ضرورت ہے، نہیں۔ آگے آیت کا جو آخری حصہ اللہ نے بولا وہ اللہ رب العزت نے ہمیں سمجھانے کے لیے بولا کہ ہمیں پتہ چل جائے کہ اللہ کی ذات کو ہماری ضرورت نہیں ہے۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ، یاد رکھو اللہ سخت پکڑ کرنے والا بھی، اللہ کی گرفت بھی جو ہے وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ، اللہ کی گرفت اتنی سخت ہے، شدید ہے۔ شدید عربی میں ایسی اس کے ساتھ بولا جاتا ہے کہ اللہ جب کسی کو پکڑتا ہے تو کائنات کا کوئی بندہ اس کو چھڑا نہیں سکتا۔ ابھی ہمارے ملک میں بڑا جابر آدمی تھا، نام نہیں لے، آج امارات کے اسپتالوں میں پڑا ہو، ڈاکٹر کہتے ہیں جی اس کو وہ بیماری ہے کہ دنیا میں صرف 25 آدمیوں کو ہے وہ بیماری، اور جہاں پہنچتی ہے اس حصے کو فارغ کر دیتی ہے، ڈیڈ کر دیتی ہے۔ تو اللہ جب کسی بندے کو پکڑتے ہیں تو ایسا پکڑتے ہیں کہ پھر وہ بندہ نہ اس کی پیسہ کام آتا ہے، نہ اقتدار کام آتا ہے، نہ رشتہ دار کام آتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ نے ہمیں یہ جملہ بھی کہا۔ اب اس کا ایک مختصر میں آپ کو وظیفے کی شکل میں بتا رہا ہوں کہ آپ چاہ رہے ہیں کہ گمراہی سے آپ کے گھر میں نا اتفاقی کا سما ہے، کوئی آدمی آپ کو تنگ کر رہا ہے، یا آپ کے آپس میں جو ہے لڑائی جھگڑے ختم نہیں ہو رہے، تو آپ یہ حصہ جو ہے پورا، یہ آیت نمبر 6 ہے سورہ الرعد کی، اس کا حصہ ہے وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ عَلَى ظُلْمِهِمْ، بھائی اتنا حصہ آپ یہ 33 بار کھانے پینے پہ دم کر دیا کریں، یا تصور کر کے پھونک دیا کریں، کھلا پلا دیا کریں، یا دعا کر لیا کریں۔ یہ تو تب ہے جب آپ اس کو اپنی ساتھ عقیدت میں، محبت میں، گھر میں الفت محبت، خاندان میں الفت محبت، یا کسی غائب کو اپنی ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں کہ تعلق بہتر ہو، تو پھر تو اچھا ہے، یہ اتنا حصہ پڑے۔ اگر کوئی آپ پہ ظلم کر رہا ہے، آپ مظلوم ہیں اور آپ جو ہے پس رہے ہیں، اور آپ کی جائیداد پہ، زمین پہ، گھر پہ، پیسے پہ، آپ کی کسی بھی چیز پہ کسی نے قبضہ کر لیا ہے، یا آپ کا کچھ لین دین ہے اب وہ دے نہیں رہا، یا آپ پہ ویسے ہی ظلم ہو رہا ہے، کیس ہو رہے ہیں، کوئی بھی ایسی شکل ہے، آپ اصل میں اگر مظلوم ہیں تب، آپ بھی اگر ظالم ہیں پھر اس کا اثر نہیں ہوگا۔ پھر آپ مظلوم بن کے اللہ کے سامنے روزانہ چند دن یہ عمل کریں، رات کے پہر کسی بھی لمحے بیٹھ جائیں اور یہ آیت کا حصہ پھر یوں پڑھیں وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ عَلَى ظُلْمِهِمْ وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ، لَشَدِيدُ الْعِقَابِ پہ اس کا تصور کریں، آپ اس کو روز پڑھیں، چند دن 70
मरतबा, चंद दिन पढ़ेंगे वो बंदा यूं गिरफ्त में आएगा, आप अपनी आंखों से उसकी पकड़ देखेंगे, क्योंकि शदीदुल इक़ाब पे तसव्वुर उसका करना है। फिर वो बंदा जब आप दरवाजे अदालतों के खटखटा के, थाने कचहरियों के खटखटा के और तमाम जिरगों से आपको इंसाफ नहीं मिला, फिर अल्लाह की अदालत में ये आयत इंसाफ दिलाती है। ये कुरान की सबसे जामे आयत है खौफ और उम्मीद की, तो इसको इस तरह इख्तियार करें। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।